الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. جس نے تمہارے لیے زمین کو ایک بچھونا بنایا اور آسمان کو ایک چھت بنایا اور آسمان سے کچھ پانی اتارا پھر اس سے تمہارے رزق کے لیے کئی طرح کے پھل پیدا کیے بس اللہ کے لیے کسی قسم کے شریک نہ بناؤ جبکہ تم جانتے ہو